الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تمام تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو سارے جہاں کا خالق مالک اور اس کا پروردگار ہے رحمتیں اور سلامتی ہو احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ محمد ابن عبداللہ پر جو سارے جہاں والوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے برادران اسلام دختران ملت ربیع الاول کے مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے میلاد النبی منایا جاتا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے اظہار کا ایک ذریعہ سمجھا جاتا ہے اور جو لوگ نہیں کرتے ہیں ان کو کہتے ہیں کہ یہ لوگ گستاخ رسول ہیں۔ میلاد النبی گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا اظہار کا ایک سبب اور ذریعہ بن گیا ہے۔ جو لوگ میلاد النبی مناتے ہیں وہ گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، آپ کا احترام کرتے ہیں، اور جو لوگ میلاد النبی نہیں مناتے ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ لوگ گستاخان رسول ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ان کے دل میں نہیں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام ان کے اندر نہیں ہے۔ اس قسم کی بہت ساری غلط فہمیاں ہمارے بارے میں ہمارے مخالفین، اللہ ان کو ہدایت دے، لوگوں میں پھیلاتے ہیں، بہت سارے مطلب غلط باتیں، کبھی قادیانی کہتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ یہ لوگ درود نہیں بھیجتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر، کبھی کہتے ہیں کہ یہ لوگ صحابہ سے نفرت کرنے والے ہیں۔ یہ ایک بات نہیں، ہزاروں قسم کے غلط الزامات ہم پر لگایا جاتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ دین جو ہمیں اللہ نے دیا ہے، ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، تو اس کا کچھ مطلب ہے، اس کے کچھ تقاضے تو ہیں۔ یہ نہیں کہ آدمی اپنی منمانی طور پر جو چاہے کرے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ورنہ محمد الرسول اللہ کا مطلب کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ کا مطلب یہ ہے کہ ہماری عبادتیں اللہ کے لیے ہیں، عبادت کی جتنی قسمیں ہیں سب اللہ کے لیے۔ محمد الرسول اللہ کا مطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے بتایا ہے ان حدود اور لمٹس میں رہ کر ہم اللہ کی عبادت کریں گے، ہماری زندگی گزاریں گے، یہی تو مطلب ہوا اس کا۔ اب اگر آدمی اپنی مرضی کے مطابق جو چاہے کر لے اور اس کو دین میں شامل کر لے تو اس کو دین کیسے کہہ سکتے ہیں؟ ہمارے ایک سعودی عالم دین ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں ایک پروگرام میں، علماء کی کانفرنس تھی، میں گیا، جاپان میں پروگرام تھا، کانفرنس تھی، کافی لوگ آئے ہوئے تھے، میں ایک ہی جو ہے توپ وغیرہ پہن کر سعودی انداز میں تھا۔ ایک صاحب آئے، کہا کہ تم لوگ
گستاخان رسول، میلاد النبی نہیں منانے والے، انہوں نے کہا کہ نعوذ باللہ ہم کو گستاخان رسول کیسے ہو سکتے ہیں، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کو دین کا اہم حصہ سمجھتے ہیں، میلاد النبی کیوں نہیں مناتے آپ لوگ؟ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے بات کر لیں گے، آپ تیار ہیں، آپ بات کر سکتے ہیں تو ٹھیک ہے ہم بات کریں گے، چلیے بات کرتے ہیں۔ انہوں نے سوال کیا آپ بتائیے کہ میلاد النبی منانا یہ نیک کام ہے، عبادت کا کام ہے یا گناہ کا کام ہے؟ پہلا سوال کہا کہ نہیں عبادت کا کام ہے، نیک کام ہے، اطاعت ہے اللہ تعالیٰ کی، اللہ کے رسول صاحب کی اطاعت میں داخل ہے، گناہ کیسے ہو سکتا ہے؟ گناہ نہیں ہے۔ پھر دوسرا سوال انہوں نے کیا، اچھا آپ بتائیے اگر یہ نیک کام ہے، مانتا ہوں میں بھی نیک کام ہے، چلیے آپ کی بات مانتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو جانتے تھے کہ نہیں جانتے تھے کہ میلاد النبی منانا یہ نیک کام ہے؟ یہ جانتے تھے کہ نہیں جانتے تھے؟ اب اگر وہ نہیں جانتے تھے اگر بولے گا تو پھنس گیا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کی ساری چیزیں، دین کی ہر بات بتا دی، کہا کہ نہیں جانتے تھے۔ اچھا ٹھیک ہے جانتے تھے، مان لیا، چلیے یہ بھی مانتا ہوں میں کہ پہلی بات آپ نے کہی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا برتھ ڈے منانا، میلاد النبی منانا اطاعت ہے، عبادت ہے، اللہ کو خوش کرنا ہے، نیک کام ہے، ٹھیک ہے مان لیا۔ دوسری بات آپ نے کہی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس نیک کام کو جانتے تھے، یہ نہیں کہ نہیں جانتے تھے، جانتے تھے، نمبر دو۔ تیسرا سوال اب یہ بتاؤ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب جانتے تھے کہ یہ نیک کام ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو پہنچایا کہ نہیں پہنچایا؟ میلاد النبی منانے کا حکم دیا کہ نہیں دیا؟ اب یہاں پھنس گیا، کیونکہ وہ کسی بھی طریقے سے وہ ثابت نہیں کر سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میلاد النبی منانے کا کہیں حکم دیا ہے یا آپ نے کبھی منایا ہے، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا ہے۔ اب وہ اس نے کہا کہ نہیں میں آپ کی بات مانتا ہوں، یہ بات غلط ہے، مجبوراً اس کو ماننا پڑا۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے خیر اور عبادت کا، نیکی کا جو بھی کام ہے سب بتا دیا۔ ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی خیر کا کام نہیں چھوڑا، کوئی بھی شر کا کام رہے تو ہمیں ڈرا دیا، بتا دیا کہ یہ شر کا کام ہے۔ ہوا میں، آسمان میں اگر کوئی پرندہ ہے جو ہمارے لیے حلال ہے، ہمارے لیے فائدہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ اس پرندے میں فائدہ ہے، اس کو کھاؤ، اس پرندے کو نہیں کھانا ہے، یہ حرام ہے۔ کوئی چیز نہیں چھوڑی، ہم ساری چیزیں بتا دی۔ اب اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں میلاد النبی منانے کا حکم نہیں دیا، آپ نے نہیں منایا کبھی، آپ کے صحابہ نے نہیں منایا، تو پھر کیسے عبادت ہو سکتی ہے؟ یہ ایک پروف ہے۔ آپ کسی بھی اپنے دوستوں میں جو لوگ آرگیومنٹ کرتے ہیں یا مسجدوں میں میلاد النبی مناتے ہیں، چراغاں جلاتے ہیں، آپ ان کو یہ بتا سکتے ہیں کہ یہ تو بتائیے کہ یہ نیک کام ہے کہ برا کام ہے؟ اگر نیک کام ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے کہ نہیں جانتے تھے؟ اگر جانتے تھے تو بتایا کہ نہیں بتایا؟ دوسری بات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کب پیدا ہوئے؟ یہ برتھ ڈے منانا ہے تو ڈیٹ معلوم منانا صحیح طریقے سے، فلاں تاریخ کو پیدا ہوئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دن، پیدائش کا دن اور مہینے کے بارے میں اختلاف ہے۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ رمضان میں پیدا ہوئے، بعض لوگوں کا خیال ہے کہ ربیع الاول میں پیدا ہوئے۔ پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، بعض لوگوں کا خیال ہے کہ ربیع الاول کی دو کو پیدا ہوئے، آٹھ کو پیدا ہوئے، نو کو پیدا ہوئے، دس کو پیدا ہوئے، بارہ کو پیدا ہوئے، مختلف قسم کی باتیں ہیں۔ بعض علماء نے
پورا حساب لگا کر کہا کہ 9 تاریخ ہی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، یہی بات صحیح ہے راجع ہے. پیدا ہونے کے بارے میں اختلاف ہے، لیکن آپ کی وفات کے بارے میں اختلاف نہیں ہے. 12 ربیع الاول کو آپ وفات پائے، اس میں کسی کا اختلاف نہیں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات 12 ربیع الاول کو ہوئی. اب آپ بتائیے کہ یہ لوگ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے برتھ ڈے منا رہے ہیں کہ ڈیتھ ڈے منا رہے ہیں، پیدائش کا دن منا رہے ہیں، یا ہے کہ جس دن آپ کا انتقال ہوا اس دن منا رہے ہیں، خوشی جو منا رہے ہیں کس دن منا رہے ہیں؟ اور یہ بات واقعی صحیح ہے کہ یہ لوگ جو ہے حقیقت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدائش کا دن نہیں بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کا دن غلطی سے، غلط فہمی میں مبتلا ہو کر یہ لوگ منا رہے ہیں. کیوں؟ اس کا ابتدا کرنے والا جو تھا وہ ایک علوی بادشاہ تھا مصر میں، 4 صدی ہجری میں، جو بظاہر مسلمان اور اندر سے کافر. علوی بادشاہ، فاطمی بادشاہ مصر کا، اس نے یہ شروع کیا یہ بدعت. اس سے پہلے تاریخ میں میلاد النبی منانے کا کہیں بھی ذکر نہیں ہوتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف تعلیمات دینے والے، گانوں کو بجانے کو سب حلال کرنے والے، حرام چیزوں کو حلال کرنے والے، اور مسجدوں کو برباد کرنے والے، مسلمانوں کو قتل کرنے والے، ایسے لوگ. ان لوگوں کے بادشاہ نے اس بدعت کو شروع کیا جس کا نام المعز لدین اللہ تھا، حالانکہ معز لدین اللہ نہیں، مذل لدین اللہ. نام تو اس کا معز لدین اللہ. جیسے دیکھیے منافقین، امت میں منافقین کی جو تعداد ہے اور ان کی وجہ سے جو امت کو نقصان پہنچا ہے، وہ دوسرے جو کھلے دشمن ہیں ان کے مقابلے میں زیادہ منافقین سے امت کو نقصان پہنچا ہے. پوری تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں گے آپ کہ یہ جو اپنے آپ کو علوی کہنے والے اور یہ آل بیت کی محبت کا دعویٰ کرنے والے، آپ دیکھیں گے کبھی بھی ان کی لڑائی جو ہے غیر مسلموں سے نہیں ہوئی پوری تاریخ میں، 1400 سال کی پوری تاریخ میں. ہاں مسلمان حکومتوں کو گرانے میں بہت بڑا رول رہا ہے، بہت بڑا رول ہمیشہ. آج بھی آپ دیکھیں افغانستان کو ختم کیا، عراق کو ختم کیا، سیریا کو، اور جو ہے اب یمن، سعودی عرب، پورا گلف ان کے نشانے میں ہے، اور یہ چاہتے ہیں کہ جو ہے ان کی حکومت قائم ہو جائے. کن پر ظلم ہو رہا ہے؟ دہشت گردوں پر نہیں، سنی مسلمانوں پر. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس بدعت کو شروع کرنے والا انسان، یہ کوئی مخلص مسلمان، کوئی عالم دین، کوئی امام نہیں تھا. یہ وہ آدمی تھا جس کے بارے میں تاریخ نے لکھا ہے، اور تاریخ جو ہے ایک حقیقت ہوتی ہے، آپ اس کو جھٹلا نہیں سکتے. تاریخ ایک حقیقت ہوتی ہے. یہ اس نے یہ بدعت شروع کی، اور اس وقت سے یہ جو ہے میلاد النبی کے نام سے جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں جہالت میں آ کر لوگ منا رہے ہیں. ورنہ حقیقت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدائش کا دن نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یوم وفات منا رہے ہیں، نعوذ باللہ. 12 ربیع الاول. اب آئیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے بارے میں ان کی دلیل کیا ہے. یہ جو دلیل دیتے ہیں، آج کل تو بہت ساری ویڈیو کلپس آپ دیکھتے ہوں گے واٹس اپ میں، جی کیسے کیسے ویڈیو کلپس کیا ہے تقریر کرتے ہوئے مثال دے رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں چائے تھی کیا؟ چائے پیتے نہیں تم لوگ؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسجد ایسی بنی کیا؟ چنا ایسا لگائے، پائنٹ ایسا لگائے، جی فین تھا، اے سی تھی، لائٹیں تھی کیا؟ لگا رہے نہیں آپ لوگ؟ اسی طریقے سے ہم لوگ میلاد النبی منا رہے ہیں. کتنا دیکھیے جو لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے، اور یہاں اس کے ساتھ کچھ لوگ ہوتے ہیں واہ واہ کرنے والے، واہ کیا بولے مولوی صاحب، کیا بولے مولوی صاحب، کیا بتائے رہے مولوی صاحب.
انہیں چائے پیے کیا اگر پوچھے تو واہ کیا بولے مجھے سر، نعوذ باللہ، جہالت کی حد ہو گئی. دیکھیے ہم جو ہیں الحمدللہ اہل حدیث اور سلف صالحین کے ماننے والے، ان کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کوئی بھی کام کریں گے تو دلیل پوچھیں گے. قرآن کریم نے بتایا ہمیں قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، سچے ہو تو پروف پیش کرو، دلیل دیو بھائی. کسی بھی چیز کے بارے میں کوئی بھی کام کرنا ہے، قرآن میں ہے، حدیث میں ہے، کیا دلیل بتاؤ، پروف کے بغیر ہم نہیں کرتے. اب یہ لوگ جو مثالیں دے رہے ہیں، جو پروف دے رہے ہیں، وہ بولتے ہیں نا مارے گھٹنا پھوٹے آنکھ، بولتے ہیں گھٹنے کو ماریا کہتے ہیں، اس کے ہنکی کو لگی کہتا ہے ہنکی تھا چلی گئی میری، بولتا ہے نعوذ باللہ. اس سے اس کا کیا تعلق ہے؟ چائے پیے کی نہیں پیے، کافی تھی کہ اس زمانے میں نہیں تھی، بلڈنگ ایسے بناتے تھے، مسجدوں میں ایسے لگاتے تھے، اس زمانے میں نہیں لگائے، اس کا اس کا کیا تعلق ہے؟ دو چیز میں بنیادی بات بتا رہا ہوں ایسے بیوقوفوں کو بتانے کے لیے، ان کا منہ چپ کرانے کے لیے. دنیا کی جتنی چیزیں ہیں، استعمال کی چیزیں، اسی طریقے سے ڈیلنگ، ڈیل کرنا، جتنی چیزیں ہیں سب حلال ہے سوائے ان چیزوں کے جن کو شریعت نے حرام قرار دیا. جتنی چیزیں ہیں، اب گاجر، مولی، یہ سب، اب فلاں چیز فلاں چیز، اب کہاں پہ ہے؟ قرآن میں ہے کیا، حدیث میں ہے کیا، فلاں چیز ہے کیا، پوچھے تو کیا بولیں گے؟ ایک ہی دلیل دیں گے، یسألونک ماذا احل لہم، یہ لوگ پوچھ رہے ہیں ان کے واسطے کیا چیز حلال ہے. قل احل لکم الطیبات، اللہ نے کہا کہ ان کو کہیے کہ ان کو پاک چیزیں حلال ہیں، پاک چیزیں، پاک چیزیں ان کو حلال ہیں. جو حرام ہیں وہ کیا چیزیں حرام ہیں بتا دیا قرآن میں، حدیث میں آ گیا، چند چیزیں ہیں، باقی جتنی بھی چیزیں ہیں حلال ہیں. یہ دنیا کے تعلق سے، دنیا کے تعلق سے، اب میں واسکٹ پہنا ہوں، جبا پہنا ہوں، گھڑی پہن رہا ہوں، گھڑی پہننے کی کیا چیز دلیل، پروف فور پوچھے تو کیا بولیں گے؟ چشمہ پہننے کیا دلیل؟ بھائی شریعت نے اس کو حرام نہیں قرار دیا، شریعت نے اس کو حرام نہیں قرار دیا. جو استعمال کی انسان کے لیے فائدہ مند چیزیں ہیں وہ حلال ہیں، شریعت میں حلال ہے، کوئی حرج نہیں ہے. لیکن دین کا مسئلہ ہے، نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، عبادات ہیں، عبادت کی جتنی چیزیں ہیں وہ حرام ہیں سوائے ان چیزوں کے جن کو شریعت نے بتایا ہے. دونوں میں فرق ہے، دیکھیے پہلے جو بتایا میں، دنیا کے کھانے پینے کی چیزیں، استعمال کی چیزیں، جی، اور اسی طریقے سے ڈیلنگز وغیرہ، جو بھی معاملات وغیرہ ہیں شریعت میں حلال ہیں سوائے ان چیزوں کے جن کو شریعت نے حرام بتایا. لیکن دین کا، عبادت کا جب مسئلہ آیا تو بالکل الٹا ہے، بالکل الٹا مسئلہ. کیا مطلب؟ اللہ کو خوش کرنے کے لیے نماز کا نیا طریقہ آپ ایجاد نہیں کر سکتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے نام پر آپ جو ہے نئی چیزیں ایجاد نہیں کر سکتے. کیا کیا نہیں کرتے؟ موئے مبارک بول کر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا موئے مبارک بول کر جو ہے دودھ میں دال کو کھڑتا کرتے، وہ بال، وہ بال کھڑ گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے بال کہتے. کیا ہے جی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے چپل کی کس تصویر مسجدوں میں لگاتے ہیں، کون بتایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چپل کی تصویر ایسی تھی بول کر؟ کیا ثبوت ہے اسے؟ ٹھیک ہے اگر چپل مان لیے تو مسجد میں لگانا، اسے گھروں میں لگانا، اسے چومنا، جی میلاد النبی کے محفلوں میں کیا کرتے ہیں پروگراموں میں، بعض لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے، کھڑے ہو جاتے سب، بعض مسجدیں ہیں جمعے کی نماز کے بعد، دعا کے بعد سب کھڑے ہو جاتے ہیں، کیا بولے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آتے کہتے باقاعدہ. اب کتنی جگہ کھڑے ہوتے، کتنی جگہ جاتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معلوم نہیں. ایسی قسم کے خرافات. تو میں یہ بتا رہا تھا کہ شریعت میں جتنی چیزیں، دین کے نام پر کوئی بھی کام آپ نہیں کر سکتے. اسی لیے خطبہ میں، ہر جمعہ میں خطبہ جو پڑھتے ہیں، خطبہ مسنونہ تقریر سے پہلے،
کیا پڑھتے ہیں؟ کلو محدثۃ بدعۃ، ہر نئی چیز بدعت. بدعت سے مراد دین میں بدعت ہے، نئی دین میں نئی چیز، دنیا میں نہیں، دنیا میں نہیں، دنیا کی چیزوں میں آگے بڑھو، لیکن دین کی چیزوں میں لینا ہے، حق معلوم کرنا ہے تو پیچھے جاؤ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی طرف جاؤ. دنیا کے لیے جتنی ٹیکنالوجی انسانیت کے لیے مفید ہو سکتی ہے حاصل کرو، لیکن دین کے لیے جتنا پیچھے جائیں گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے زمانے کی طرف، اتنا ہی آپ حق پر ہوں گے. آپ نے صاف کہہ دیا کل محدثۃ بدعۃ، ہر نئی چیز بدعت، وکل بدعت ضلالہ، اور ہر بدعت گمراہی ہے، وکل ضلالۃ فی النار، اور ہر گمراہی کو دوزخ میں جانا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کل محدثۃ بدعۃ، ہر نئی چیز بدعت ہے، اور آپ نے فرمایا من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، ہمارے معاملے میں، اس معاملے میں، دین کے معاملے میں کوئی نیا کام اگر کوئی کرتا ہے تو اس کے چہرے پر پھینکا جائے گا، مردود، قبول نہیں کریں گے کوئی بھی نیا کام. تو جتنی چیزیں ہیں بدعت کی وہ سب مردود ہیں، اسلام میں اس کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے، کوئی جگہ نہیں ہے، چاہے آپ اس کو جو بھی بولیں. اب لوگ بولتے ہیں بدعت حسنہ، کیا بولتے ہیں؟ اچھی بدعت نا بھائی. اب اگر بدعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں سب کی سب گمراہی ہے، آپ کون ہوتے ہیں کہنے والے کہ اچھی بدعت ہے؟ آپ کو کیا حق پہنچتا ہے آپ اچھی بدعت آج بولیں گے کل بولیں گے؟ اچھا شرک چنائے، اچھا کفر چنائے، اچھی شراب چنائے، اچھا سود چنائے؟ نعوذ باللہ، نہیں. شریعت نے جو کہہ دیا ہے ختم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ ہر بدعت، ہر نئی چیز بدعت ہے دین میں، اور ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی کو دوزخ میں جانا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کے بارے میں یہ لوگ دلیلیں پیش کرتے ہیں. کیا دلیل؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ کا اللہ نے ذکر کیا، سینے کا ذکر کیا سورہ انشراح میں، الم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کے سینے کو کھولنے دیا؟ ہاں، ووضعنا عنک وزرک ورفعنا لک ذکرک ووضعنا عنک وزرک. دلیلیں دے رہے ہیں کیا ہے؟ کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن کریم میں پیٹ کا ذکر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سینے کا ذکر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیکھنے کا ذکر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کا ذکر. ٹھیک ہے، ذکر ہے، الحمدللہ، ہم مانتے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہے میلاد النبی منائیں، اس سے اس کا کیا تعلق ہے؟ اس سے اس کا کیا تعلق ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت اپنی جگہ پر، جس کا ماننا ہر مسلمان کو ضروری ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ کا ذکر ہوا، آپ کے سینے کا ذکر ہوا، آپ کے دیکھنے کا ذکر ہوا، جی جنگ بدر میں آپ کے مارنے کا ذکر ہوا، وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى، تو کیا اس کا مطلب یہ ہوا کہ میلاد النبی منا جائے، اس سے اس کا کیا تعلق ہے؟ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اسلام کو سب سے بڑا جو نقصان پہنچا ہے قرآن اور حدیث کی غلط تعویل کرنے سے ہوتا ہے، غلط باتیں. قرآن کا ٹیکسٹ موجود ہے ہمارے پاس، حدیث موجود ہے، لیکن مطلب کیا بتا رہے ہیں؟ الٹا مطلب بتا رہے ہیں، غلط مطلب بتا رہے ہیں. یہ سب سے بڑی مصیبت ہے ہمارے لوگوں میں کہ قرآن اپنی جگہ موجود ہے، حدیث اپنی جگہ موجود ہے، لیکن کیا کر رہے ہیں؟ اس کا مطلب، اس کی تفسیر جو ہے الٹی بتا رہے ہیں. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ ہم قرآن اور حدیث کو پڑھیں گے تو اور سمجھیں گے، صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین، صحابہ، تابعین، تبع تابعین، وہ فرسٹ تین جنریشن جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دیے،
بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے، اس کے بعد اس کے بعد والا زمانہ ہے، اس کے بعد اس کے بعد والوں کا زمانہ ہے، وہ لوگ جیسے دین کو سمجھے ویسا سمجھیں گے ہم. صحابہ رضی اللہ اجمعین نے الم نشرح لک صدرک، سورہ انشراح سے میلاد النبی منانے کو جائز نہیں سمجھا نا، ان لوگوں نے میلاد النبی نہیں منائے نا. تابعین تبع تابعین ائمہ کرام رحمت اللہ علیہ اجمعین، جن کے اخلاص کے بارے میں سب کا اتفاق ہے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ. ایک اور اعتراض ہمارے اوپر کہ ہم لوگ ائمہ کو نہیں مانتے، یہ بھی ایک اعتراض. یہ لوگ سب امامہ کو نہیں مانتے. جی کون بولے امامہ کو نہیں مانتے؟ بالکل مانتے ہیں ہم لوگ، ہم چاروں ائمہ کو مانتے ہیں، ان کے علاوہ بہت سارے امام جو آئے ان کو بھی مانتے ہیں، لیکن ہم لوگ یہ کہتے ہیں کسی امام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پوزیشن آپ دے نہیں سکتے. ہے کسی بھی امام کو، امت کا کوئی بھی بڑا آدمی ہو جائے، صحابہ ہو جائے، کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پوزیشن دے سکتے ہیں آپ؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پوزیشن کا مطلب کیا؟ انہوں جو بھی بولے 100% صحیح، غلط نہیں ہو سکتا. یہ پوزیشن کس کے لیے ہے؟ صرف اور صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، کسی اور کے لیے ہرگز نہیں ہو سکتا. 100% اگر کسی کی بات، کسی کا عمل صحیح ہے جس میں غلطی ہو ہی نہیں سکتی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ہم وہ کہتے ہیں. آپ لوگ کیا بولتے ہیں؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جو بولے وہ غلط نہیں ہو سکتا. ہم بولتے ہیں کہ نہیں، خود انہوں نے کہا. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جتنے مسائل بتائے ان کے ٹو تھرڈ کا مطلب یعنی مور دین 66%، ٹو تھرڈ مسائل میں ان کے خود دو بڑے شاگرد اختلاف کرے، ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ، محمد بن حسن الشیبانی رحمۃ اللہ علیہ. کیوں؟ ان کو معلوم ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اللہ کے رسول نہیں، صحیح بھی کہتے ہیں غلط بھی کہتے ہیں، لیکن ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ غلط انہوں نے جان بوجھ کر نہیں کہا. غلطی ہوتی ہے ہر ایک سے، انسان ہے تو غلطی ہوگی، اس لیے ہم ان کا احترام کرتے ہیں، ہم ان کے لیے رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، اللہ ان پر رحم فرمائے، دعا کرتے ہیں ان کے لیے. ہم لوگوں کے بارے میں کیا بولتے ہیں؟ یہ لوگ جو ہے گستاخان امام بھی، جی امام کو نہیں مانتے لوگ، بولتے نہیں بولتے. ہم لوگ امام کو مانتے ہیں. تو سوال یہ ہے کہ ائمہ کرام رحمۃ اللہ علیہم اجمعین جن کو آپ مانتے ہو، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک اور امام شافعی اور امام احمد بن حنبل، بڑے بڑے ائمہ، امام بخاری، امام مسلم، امام ترمذی، امام ابو داؤد، نسائی، ابن ماجہ، بے شمار محدثین مفسرین گزرے ہیں، ان سب لوگوں نے جب میلاد النبی کا ذکر ہی نہیں کیا ہے تو بھائی آپ کیسے جو ہے میلاد النبی کو دین کا حصہ آپ کہیں گے؟ یہاں میں علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کی ایک بہت ہی پیاری بات میں آپ کے سامنے بتانا ضروری سمجھتا ہوں. علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ، قرآن کریم کی آیت، وقال الذین کفروا للذین آمنوا لو کان خیرا ما سبقونا الیہ. کافروں نے مومنوں کے بارے میں بتایا، کفار قریش نے، کہ یہ جو مسلمان ہیں، مؤمن ہیں، جو ایمان لائے ہیں، جو مسلمان ہوئے ہیں، اگر یہ اسلام لانا اچھا کام ہوتا تو ہم ان سے آگے رہتے، سب سے پہلے ہم لوگ ان کو مانتے، یہ لوگ آگے نہیں بڑھتے. کفار قریش نے جو غریب صحابہ تھے، خباب ابن ارت، عمار ابن یاسر، خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صہیب الرومی، جی جو غلام تھے، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہا ان لوگوں کو دیکھ کر کہا رہے اگر یہ اسلام، یہ دین اچھا کام ہوتا نا، یہ توحید کی بات اچھی بات ہوتی نا، تو ان سے پہلے ہم لوگ جو ہے ایمان لائے ہوتے. لو کان خیرا ما سبقونا الیہ، ہم سے آگے نہیں جاتے کیونکہ ہمارا پوزیشن اونچا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیسے دیا ہے، مال دیا ہے، دولت دی ہے، منصب دیا ہے،
ہم لوگ جو ان سے پہلے ایمان لائے ہوتے اگر یہ اچھا کام ہوتا. ابن کثیر رحمت اللہ علیہ اس کی تفسیر میں فرماتے ہیں وَأَمَّا أَهْلُ السُّنَّةِ وَالْجَمَاعَةِ فَيَقُولُونَ فِي كُلِّ فِعْلٍ وَقَوْلٍ لَمْ يَثْبُتَ لِلصَّحَابَةِ هُوَ بِدْعَةٌ. ابن کثیر رحمت اللہ علیہ جو قرآن کریم کے مشہور مفسر مانے جاتے ہیں, جن کی کتاب آج بھی تفسیر کی کتابوں میں سب سے پہلی کتاب مانی جاتی ہے, فرماتے ہیں اہل سنت و جماعت کا یہ عقیدہ ہے, ہم یہ کہتے ہیں ہر وہ عمل اور ہر وہ قول جو صحابہ سے ثابت نہیں, ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ بدعت ہے. اور ہم یہ کہتے ہیں لو کان خیرا لسبقونا الیہ, کہ اگر یہ عمل اچھا کام ہوتا خیر کا کام ہوتا تو ہم سے پہلے یہ صحابہ کیے ہوتے. جن صحابہ کے بارے میں کفار قریش نے کہا کہ اگر یہ خواب یہ کام توحید یہ دین یہ اسلام اگر صحیح ہوتا تو ہم ان سے پہلے مسلمان ہوئے ہوتے, یہ لوگ آگے نہیں بڑھتے, ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے ہم کہا کہ ہم لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اگر اچھا کام کوئی بھی کام ہوتا تو ہم سے پہلے صحابہ کیے ہوتے. لوکان خیر سبقونا الیہ لانہم لم یترکوا خصلۃ من خصال الخیر الا وقد بادروا الیہا, کیونکہ یہ صحابہ رضی اللہ اجمعین خیر کا کوئی بھی کام اگر ہوتا تو ضرور سب سے پہلے انہوں نے کیا ہے, کوئی کام ایسا نہیں خیر کا کہ جو انہوں نے چھوڑا ہو, ہر کام خیر کا کام صحابہ رضی اللہ اجمعین سے ثابت ہے اور انہوں نے کیا ہے. میلاد النبی میں بہت سارے خرافات ہوتے ہیں, شرک کی باتیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے نعت پڑھے جاتے ہیں اس میں شرک کی باتیں ہوتی ہیں, اللہ کا مقام دیا جاتا ہے, نعوذ باللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بہت ساری غلط علم الغیب کا دعویٰ کیا جاتا ہے, نمازیں چھوڑی جاتی ہیں. آپ دیکھیں گے کرنے والے پانچ وقت کی نماز کے پابند نہیں ہوں گے الا ماشاءاللہ, رات بھر بیٹھیں گے جلسے جلوس کریں گے فجر کی نماز کا خیال ہی نہیں, اختلاط اور بہت سارے خرافات جو نعوذ باللہ جو اسلام میں جائز نہیں ہے, یہ ساری چیزیں نعوذ باللہ اس دن ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو ہم سب کو حق کی شکل میں دیکھنے اور اس کی اتباع کرنے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, باطل کو باطل کی شکل میں دیکھنے اور اسے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ارحم الراحمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بالرؤوف رحیم ورب الحلیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين وعلى جميع الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين, اللهم انصر الإسلام والمسلمين, اللهم انصر من نصر الدين. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم, ولذكر الله أعلى وأولى وأعز وجل وأهم وأتم وأكبر.